ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਗੁੜਤੀ ਨਾ ਰਹੇ ٹھیکے کی جوڑ کے سبھی پہلوان تیار رہے
اچھو پہلوان کشور پہلوان ہنر بتائے بچوں ہنر ٹھیکے کی جوڑ کے سبھی پہلوان تیار رہے عبداللہ استاد کا بٹا حاجی جفا پہلوان آزاد تعلیم کا بٹا عمرین پہلوان ایک دم تیار ہو کے کھڑے میں آ جائے یہ بچوں نیچے بیٹھو نیچے بیٹھو رام سیتو تعلیم کا پٹھا انیل پہلوان 100 روپئے نقد مٹی ٹانکا جو ساگا ہی چلے بابا اس کے بعد پہ جوڑ کے پہلوان رام سیتو تعلیم کا پٹا سیتا رام پہلوان اور آزاد تعلیم کا پٹا ارباز پٹھان پہلوان اس جوڑ کو 5 منٹ کا ٹائم دیا گیا بہت اچھے اچھو پہلوان نے جیت حاصل کی پہلوانوں ہنر بتاؤ Thank you.
تیرے بابا چڈی نہیں ہے تیرے پاس پہلوان ہنر بتاؤ، دھیان باغا پہلوان ہنر بتاؤ، ہریش پہلوان ہنر کرو، پہلوان دوسری کا بولو، آواز لگاؤ پہلے جی، دوسری کا آواز لگاؤ، بڑی جوڑ کا پہلوان تیار ہے، ایک دم سمادھان بھی تیار ہے، سیب بھی تیار ہے، یہ جوڑ کے اوپر پانچ منٹ کا ٹائم، ہریش پہلوان ریحان پہلوان ہنر بتاؤ، تین منٹ چھوڑے مٹی ایک منٹ کا ٹائم، ابھی نہیں سر، شروع کریں گے جب، ایک منٹ کا ٹائم، ڈائمنڈ کارپیٹ مالیگاؤں مصطفیٰ بھنگار بازار، ہول سیل ریٹ میں یہاں پر کارپیٹ